القائلين قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه ومحبوبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما کافی دنوں نے جناب حافظ محمد رفیق صاحب میری تقریر درمپورہ دیشی تاریخ لئی تاریخ دا تعین ہویا یہ ناچیز اپنے وعدے دے مطابق جناب دی خدمت دے وچ حاضر ہو گیا مولا تعالی مینوں حق کرن دی توفیق دے وے آمین پھر مینوں تے تہانوں اس حق تے عمل کرن دی توفیق عطا آمین خوش قسمتی اے کہ اس جلسے دی صدارت پیر طریقت رہبر شریعت حضرت میاں غلام احمد صاحب دامت برکاتہم اللہ علیہ سجادہ نشین شرق پور شریف فرما رہے نے مولا تعالی قیامت تک شرق پور شریف دا فیض جاری تے ساری رکھے آمین اس مسجد دے وچ آیا جناب حافظ نور احمد صاحب اس مسجد دے خطیب بھی نے امام بھی نے اور بہت بڑے خادم بھی انہوں نے مدرسے دا اعتراف فرمایا ہے ضیاء القرآن جس دے وچ حفاظ کرام نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے اس کلام جڑی حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے قلب انور تے نازل ہوئی سبق لیندے نے اور جناب انہاں دی تعاون فرما دے نے تے دن بھر رات اس مسجد دے اُتے رحمت خداوندی دا نزول ہو رہا ہے میں اس علاقے دے وچ پہلی دفعہ حاضر ہویا حضرت مولانا نذیر احمد صاحب جڑے سیکٹری نے انہاں دی بھی گفتگو تو بڑا مطمئن بڑا خوش ہاں حضرات یہ جلسہ حضرت پیران پیر دستگیر محبوب سبحانی در یزدانی شہباز لا مکانی حضرت سید عبدالقادر جیلانی زلکہ رضی اللہ تعالی عنہ یاد دے وچ نکات پذیرے میں جناب تو درخواست کراں گا کہ جتنی دیر بیٹھنا ذرا ذوق دے نال بیٹھنا شوق دے نال بیٹھنا طبیعت جم جائے اور پھر میں جناب دی خدمت وچ جو میرے ذہن دے وچ چیزیں میں پیش بھی کراں اللہ تعالیٰ دی ذات گرامی نے ایک فرشتیاں دی جماعت ایو دی بنائی ہے جس مقام تے ذکر ہوندا ہے خدا من تعالیٰ دا اس مقام تے پہنچ جاتا ہے فوج در فوج موج در موج اس فرشتے آسمانہ نو چھوڑ کے زمین تے آ جاتا رحمت دے پراں دے نال وہ پوری محفل نو ٹھپ لیندے نے اس محفل دا ثواب
ਦੂਸਰੀਆਂ ਮਹਿਫਲਾਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਅੱਗੇ ਹੋਵੇ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਇੱਕ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਗਰਦਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਕਰਦਾ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰਿਆ, ਦੂਸਰੇ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੰਦਾ ਹਲੂਮੂਲਾ ਖਾਜਤਕੁਮ, ਫਰਿਸ਼ਤਿਓ ਦੌੜ ਕੇ ਆਓ, ਜਿਸ ਮਹਿਫਿਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਝੂੰਡਦੇ ਫਿਰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਤੇ ਮਸਜਿਦ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਘੁੰਮ ਫਰਿਸ਼ਤਿਓ ਦੌੜ ਕੇ ਆਓ, ਆਸਮਾਨਾਂ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਸਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਮਹਿਫਿਲ ਵਾਸਤੇ ਛੋੜ ਸਕਦੇ ਨੇ ਪਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਟੀਵੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੋੜ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਮਹਿਫਿਲ ਜਿੱਥਣ ਤੀਕਰ ਕਾਇਮ ਰਹਿ ਗਈ ਉਹ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਰਹਿਣਗੇ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮਹਿਫਿਲ ਖਤਮ ਹੋਈ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਜਾਣਗੇ। ਮੌਲਾ ਪੁੱਛੇਗਾ ਕਈ ਫਤਰਕ ਤੁਮੇ ਬਾਦੀ, ਜਰਜ਼ੌਕ ਨਾਲ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਕਈ ਫਤਰਕ ਤੁਮੇ ਬਾਦੀ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਮੇਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਛੋੜ ਕੇ ਆਏ ਹੋ। ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਅਲੀਮ ਅਲੀਮ ਬਜ਼ਾਤ ਸਦੂਰ ਹੈ ਨਾ, ਸੀਨੇ ਦੀਆਂ ਕੋਠੜੀਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਾਣ ਲੈਂਦਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਕਿਉਂ ਪੁੱਛਦਾ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਮੇਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ। ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਮਝੀ? ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਬੜੀ ਨੁਕਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਸੁਭਾਨ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ। ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਅਲੀਮ ਬਜ਼ਾਤ ਸਦੂਰ ਹੈ, ਹਰ ਸੀਨੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਪੁੱਛਦਾ ਮੇਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਏ। ਮਾਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਜੇਕਰ ਮੌਲਾ ਤਾਲਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਵੇ ਤੇ ਰੱਬ ਦੇ ਇਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮੀ ਵਾਕਿਆ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਵੇਲੇ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਓ, ਮੈਂ ਜੋ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਉਹਦੇ ਵੇਲੇ ਗੌਰ ਵੀ ਕਰਨਾ, ਜੇ ਅੱਲਾ ਪੁੱਛ ਲਵੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਇਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਵਾਕਿਆ ਹੁੰਦੀ, ਤੇ ਜੇ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਪੁੱਛ ਲਵੇ ਤਰਕ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਨੀ, ਇਹ ਬੰਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਓ ਮੇਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਛੋੜ ਕੇ ਆਏ ਹੋ। ਵਰਤ ਕਰਦੇ ਮੌਲਾ ਯੁਸਬਿਹੂਨਕਾ ਵਯੁਹਮਿਦੂਨਕਾ ਵਯੁਕੱਬਿਰੂਨਕਾ, ਇਹ ਮੌਲਾ ਤੇਰੀ ਤਸਬੀਹ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੇਰੀ ਪਾਕੀ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੇਰੀ ਬੜਿਆਈ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਫਰਿਸ਼ਤਿਓ ਗਵਾਹ ਹੋ ਜਾ, ਅਸਾਂ ਨੇ ਉਸ ਸਾਰੀ ਮਹਿਫਿਲ ਨੂੰ ਬਖਤ ਛੋੜਿਆ। ਛੋਟਾ ਹੈ ਸਵਾਬ ਬੜਾ ਮੋਟਾ ਹੈ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਕੰਮ ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਹੈ ਸਵਾਬ ਬੜਾ ਮੋਟਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੌਲਾ ਹੈ ਕਿਉਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹਿਕਮਤ ਉਲਮਾ ਨੇ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿਉਂ ਪੁੱਛਿਆ ਮੇਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ। ਹਕੀਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੀ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਤਾਲਾ ਨੇ ਸਾਡੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ ਮਸ਼ਵਰਾ ਲਿਆ, ਇੰਨੀ ਜਾਇਲੂ ਫਿਲਰ ਦੇ ਖਲੀਫਾ, ਫਰੀਦਿਓ ਮੈਂ ਜ਼ਮੀਨ ਵਿੱਚ ਖਲੀਫਾ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕੀ ਹੈ ਜਨਾਬ? ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੀਤੀ ਸਾਡੀ, ਅੱਗੋਂ ਬੋਲੇ ਮੌਲਾ ਫਸਾਦੀ ਹੋਵੇਗਾ, ਪੂਰੇ ਦੀਆਂ ਘਰੀ ਗੱਡ ਕੇ ਦੀਆਂ ਮਾਰੇਗਾ। ਗੱਲ ਨੀ ਸਮਝਦੇ? ਹਾਲੀ ਨਾ ਤੂੰ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ, ਨਾ ਮੈਂ ਪੈਦਾ, ਨਾ ਬਾਬਾ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਅਸਾਂ ਕਰਤੂਤ ਕਰਨੇ ਸਨ। ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਅੱਗੇ ਪੈ ਦੱਸਦੇ ਨੇ, ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਜੋ ਅਸਾਂ ਨੇ ਕਰਤੂਤ ਕਰਨੇ ਸਨ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਅੱਗੇ ਪੈ ਦੱਸਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਜੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਇਲਮੇ ਗਾਇਬ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਇਲਮੇ ਗਾਇਬ। ਮਾਕਾਨਾ ਹੁਮਾ ਯਕੂ ਹੈ ਮਗਰ ਬੇਖਬਰ ਬੇਖਬਰ ਦੇਖਤੇ ਹੈ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ?
مگر بے خبر بے خبر دیکھتے ہیں ہن مولویاں مینڈک طرح نکلے پھردے نے ٹراندے پھردے نے یہ بیدار کیوں ہوندے پئے تکلیف انہاں نوں اے ویکھے بیدار کیوں ہو گئے نے تے جے بیدار ہو گئے تے ساڈے والا تے چومبر کڈ دیں گے انہاں دا شکریہ ادا کرو تانوں کر دتا ہاں جی قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك ہم تسبیح کرتے ہیں ہم ذکر خدا کرتے ہیں ہم بڑے اللہ اللہ کرتے ہیں میرا عرض کرنا مطلب ہے مولا تعالیٰ نے جس ویلے ساڈے بابے نو بنایا تے ساڈی مخالفت کیتی اج اللہ پوچھے گا کئی فات رکھ تو میرے بابی گل نہیں سمجھ نہیں بڑی رات دی گل ہے فرمایا ایک دن اسے آدم دے متعلق کہندے سا جے اج اللہ پوچھے گا آدم دی اولاد کی پی کر دیئے آکھن گے یسبحونا کا و یحمدونا کا مولا تیری تسبیح بیان کر دینے تیری پاکی بیان کر دینے تیری بڑیائی بیان کر دینے فرمایا گواہ تسی ہو جاؤ لکیر میں پھیر دینا ایک دن تساں اسے زبان نال انہاں دا گلا کیتا سہی اج اسے زبان نال انہاں دی تعریف پہ کر دیو انی جائل فی الارض خلیفہ اگر جی افسا میرے والے توجہ کرو یہ خلیفہ معمولی گل نہیں اسے واسطے تے انہاں نوں خیال آیا ہے مٹھ مٹی دی یہ خلیفہ کیویں بنے گی گل نہیں سمجھدا میرے والے توجہ کرو اے مٹھ مٹی دی اے اینوں خلافت کیوں دینا اساں لکھاں سالاں دی عبادت پہ کرنے آ تے حالی پیدا نہیں ہویا تے خلیفہ کی بنا چھڑے سبحان اللہ انہاں نے آکھیا فرید تے تانوں پتہ نہیں کھلاونا سمجھ کر نہ توڑو اسے ذرا ذوق آوے میرے جیویں میں باز کرنا ہوں تسی بھی سبحان اللہ چاہ کوئی بات اور اے سودا بڑا سستا ہے قسم خدا دی ترمذی شریف دی حدیث ہے حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا جنت وچ کوئی درخت نہیں میرا امتی ایک واری سبحان اللہ کہندا تے جنت وچ ایک درخت لگ جاندا سبحان اللہ تے آکھو جا سبحان اللہ تے گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ بہنا ہے جیکر فقط سبحان اللہ ہی کہندے گئے تے پھر تے بیڑا ہی پار ہو جاسی سبحان اللہ انہوں نے آکھیا یہ بہت بڑا اعزاز ہے دین لگا ہے خلافت خلیفہ دا معنی نائب تو اپنا نائب بنا اور نائب وہ کام کرتا ہے جڑا صدر پیا کرتا ہے پر اجازت اس دی ہوندی ہے کام وہ کر لیندا جڑا صدر پیا کرتا ہے میں بڑی دور نکلیا انہوں نے آکھیا اے نائب بنے گا دنیا کیا کھلاؤنا سمجھ کر نہ توڑو اسے یہ مٹی کی مورت بڑی چیز ہے یہ مٹی کی مورت بڑی چیز ہے گل کر لوا میں تیری شان بیان کر لوا او بندہ بڑی چیز ہے بندہ بڑی چیز ہے اللہ اکبر پر انہاں مولویاں نوں چندہ چاہیدا ہے بندے دی ضرورت نہیں چندہ مشکل کچھ آئے بندہ مشکل کچھ آئے اے میرے مولا فرشتیاں پوچھیا یہ بناوے گا کون یہ اسرائیل بناوے جبرائیل یہ ڈاچا بناوے اسرافیل اندی حیت قضائیہ بنائے اے حیولہ کون بناوے گا اے میرے مولا دس دے اس کسے فرشتے نے آسمان بنایا کسے نے زمین بنائی کسے نے ستارے کسے نے جنت کسے نے دوزخ اے آدم جنو خلافت دین لگا اینو کون بنائے فرمایا خلق تو بے یدیا اے فرشتے انو اپنے ہاتھ نال بناواں گا کرنا توڑو اسے کھلاؤنا سب
समझ कर न तोड़ो इसे, ये मिट्टी की मूरत बड़ी चीज है, ये मिट्टी की मूरत बड़ी चीज। फरमाया मेरे मौला इन बनावेगा कौन, फरमाया खलक तो बेयदैया, मैं इन अपने हाथ नाल बनावांगा। मिस्त्री दा हाथ ना लगे स्पीकर नहीं बनता, मिस्त्री दा हाथ ना लगे टेप नहीं बनती, मिस्त्री दा हाथ ना लगे ओ कारीगर दा हाथ ना लगे ए कुर्सी नहीं बनती, अल्लाह अकबर इंजीनियर दा हाथ ना लगे ए मस्जिद नहीं बनती। और याद रख लो तुहाडा हाथ ना लगे दुकान नहीं बनती, और जब तक रब दा हाथ ना लगे आदमी नहीं बनदा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बेशक। ये सारे गैर उल्ले बैठे ने, शर्म नहीं आती तुहानू? इब्तिदा दे विच की होया, खलक तू भी अदैया, मैं अपने हाथ नाल बनावांगा, मैं अपने हाथ नाल बनावांगा। तेरे नाल की दिल करता प्यार करिए, तेनू किसी का हाथ लगा है जो फरमा, मैं बड़ा दूर निकलांगा जे तू मेरा साथ देना क्यों मेरे मौला, इन तू अपने हाथ नाल बनावेगा, अंदरों खाली है बाहरों एवें, इन्हें वे शह कोई नहीं रखी आ, इन्हें वे पावेगा की? फरमाया वा नफख्तु फीह मिन रूही। आखो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, तू भी मैं अपनी पा देंगा सुभान अल्लाह, आवांगा भी मैं हाथ दे नाल, बनावांगा भी मैं अपने हाथ नाल, ते रूह भी अपनी पा देंगा, रूह भी पा देंगा। गल नहीं समझदा सैयदना आरफ रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने, सैयदना इब्राहिम अलैह सलाम दा कदम नारे नमरूद विच गया ते गुलजार हो गई, ओए अल्लाह ताला दी रूह आदम दे विच आई ते हल्ली भी मिट्टी पई रही। मैं अपनी रूह पा देंगा, रूह जान दो की शायद बोली रूह बिन अमर रब्बी, ए रूह मेरी अमरे ए मेरा अमरे, वमा ऊती तुम मिना लेल में इल्ला कलीला। अल्लाह फरमाता है तुहानू रूह का बहुत थोड़ा इलम दिता गया, बहुत थोड़ा इलम। अल्लाह अकबर, जब तेने ही रूह दा तेनु इलम नहीं, यार मेरे तवज्जो करो, मैं बड़ी गल दूर करन लगा, जब तेरी रूह दा तेनु इलम नहीं, ती अरवाहे आलम दी रूह दा तेनु की इलम। क्या तेरे विच रूह है, अली दे ये दिकमाह को तशरी नहीं हो सकी, मोली रूह बिना मरे रब्बी, बमाउती तुम नले नहीं ला कलीला। सुभान अल्लाह, कुरान फरमांदा है रूह दा इलम थोड़ा जा दिता है, जब तेरी रूह दा तेनू इलम मुकम्मल नहीं, ते अरवाहे आलम दी जान दा तेनू की मिली। मेरे वाले तवज्जो करो, फड़कोगे तेरी रिफाते ना समझ सका, तेरी रिफाते ना समझ सका, ये मेरी समझ का कसूर है, तेरी रिफाते ना समझ सका, ये मेरी समझ का कसूर है, तेरी राह गुजर पे हर कदम कहीं काबा है कहीं तू। समझ सका, ये मेरी समझ का कसूर है, ये मेरी समझ का कसूर है, तेरे राह गुजर पे तेरी राह गुजर पे हर कदम कहीं काबा है कहीं तू। फरमाया नफख्तु फीह मिन रूही, इन विच रूह भी मैं अपनी पा देंगा। हाँ मौला, रूहें दी इन्हें सूरत की योजी होगी, इनकी तस्वीर की योजी होगी, इन्हें नक कितने होंगे, इन
ਇਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਕਿਤਨੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਇਹਦੇ ਕੰਨ ਕਿਤਨੇ ਹੋਣਗੇ, ਇਹਦੀ ਛੋਟੀ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਇਹਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕਜ਼ਾਇਆ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਹੋਵੇ, ਇਹਦਾ ਹਯੂਲਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਬਣਾਵੇਗਾ, ਇਹਦੀ ਤਸਵੀਰ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਫਰਮਾਇਆ ਫਰਿਸ਼ਤਿਓ ਖਲਕ ਅੱਲਾਹੁ ਆਦਮਾ ਅਲਾ ਸੂਰਤਿਹਿ। ਬਣਾਵਾਂਗਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਨਾਲ, ਇਹਨੂੰ ਬਣਾਵਾਂਗਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਨਾਲ, ਇਹਨੂੰ ਰੂਹ ਵੀ ਆਪਣੀ ਦੇ ਦਿਆਂਗੋ, ਇਹਨੂੰ ਰੂਹ ਵੀ ਆਪਣੀ ਦੇ ਦਿਆਂਗਾ ਤੇ ਤਸਵੀਰ ਵੀ ਆਪਣੀ ਦੇ ਦਿਆਂਗਾ, ਤਸਵੀਰ ਵੀ ਆਪਣੀ ਦੇ ਦਿਆਂਗਾ। ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਖਗਮਾਲ ਹੋ ਗਈ, ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਤੇਰੀ ਤਸਵੀਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਮੇਂ ਜ਼ਾਤ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਓ, ਇਹ ਇਸਮੇ ਜ਼ਾਤ ਹੈ ਅੱਲਾਹ, ਕੰਨ ਹੇ ਬਣੀਆਂ ਦੋਵਾਂ ਪਾਸੇ, ਜਿਹੜੇ ਪਾਸੋਂ ਵੇਖਣ ਲਈ اللہ فرماندا جتے تیری نظر پوے اوتھے اللہ ہی اللہ، نہیں تیری نظر پوے اوتھے اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ۔ اے مولا نو غیر نظر آندا، حالی تے غیر بے ایمان نو نظر آ رہے، گل نہیں سمجھدا تو، نہیں سمجھ سکدا، یہ تینو غیر نظر آندا ہے۔ جتھے تیری نظر پوے اوتھے اللہ ہی اللہ، تن حویلی توں وچ بیلی، تن حویلی توں وچ بیلی، اوے جان مکان تمہارا میں مر چکیاں، آ مل جلدی پاک محمد یارا۔ فرمایا فرشتیو انو میں تصویر بھی اپنی دے دیاں گا، آکو سبحان اللہ۔ اللہ فرماندا ہے بخاری دی حدیث، خلق اللہ آدم الا صورت ہی، اے آدم نو اسا اپنی صورت تے بنایا ہے۔ ماشاء اللہ، بخاری دی حدیث ہے، میرے نبی نے ارشاد فرمایا، بے شک سبحان اللہ۔ آدم نے میرے پر توجہ کر، آدم علیہ السلام نو اللہ فرماندا میں اپنی صورت تے بنایا ہے، کہ آدم نو حق پہنچدا سی یہ آکھدا میری صورت اللہ ورگی ہے۔ گل سن، میں بڑا دور نکلا گا، آدم علیہ السلام نو حق پہنچتا سی کیونکہ اللہ ارشاد فرماتا ہے میری میں صورت اپنی دے دیاں گا، مگر آدم علیہ السلام نے ساری عمر یہ نہیں کیا کہ میری صورت اللہ ورگی ہے، جب اللہ وہ آخدا بھی پیا میں انہوں صورت دے دیاں گا، آدم نو حق نہیں پہنچتا کہ آخے میری صورت اللہ ورگی ہے، تینوں کلمہ پڑھ کے حق پہنچتا کہ مصطفیٰ میرے ورگا۔ چکری چلا چھڑی، ٹھیک ہے، میں جیل وچ گیا، دیوبندی علماء، وہابی علماء، جماعت اسلامی دے علماء نے ہر جگہ تے، اور ساڈے سائیوال دی مولانا جیل جیڑی بہت بڑی بڑی مشہور ہے جی، پورے پاکستان دے قومی تحریک دے جڑے جڑے لیڈر سن اتنے پہنچے ہوئے، جس دن میں پہنچیا اس دن میری تقریر ہوئی، اس کے بعد کسی وہابی دیوبندی نہیں تقریر، قسم خدا۔ یہ تین حق پہنچتا ہے، وہ آخے بھی میں صورت اپنی دیتی، یہ آخے نا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کہ میری صورت اللہ ورگی ہے، اور تو کلمہ بھی پڑھے تو آخے مصطفیٰ میرے ورگا ہے۔ اے میرے مولا، یہ تصویر اپنی دے گا، کیا پیاری گل کرتے سن علامہ عبد الغفور ہزار، آپ نے آ کے میرے نال محبت کرو،
ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੌਲਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਿਵੇਂ ਕਰੀਏ, ਤੇਰੀ ਅੱਖ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇਰਾ ਨੱਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇਰਾ ਕੰਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਫਸਦੇ ਹੋ ਤੇ ਫਿਰ ਯਾਰ ਦੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਤਸਵੀਰ ਬਣਾਵਾਂਗਾ ਕਿ ਕਲਮ ਹੀ ਤੋੜ ਦਿਆਂਗਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਸਫੈਦ ਹੈ ਰੱਬੇ ਸੂਰਤ ਗਰੇ ਕੁਦਰਤ ਨੇ ਅਮੀਰ, ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਣਾ, ਸਫੈਦ ਹੈ ਰੱਬੇ ਸੂਰਤ ਗਰੇ ਕੁਦਰਤ ਨੇ ਅਮੀਰ, ਉਸ ਕੀ ਤਸਵੀਰ ਵੋ ਖੈਂਚੀ ਕੇ ਕਲਮ ਤੋੜ ਦਿਓ, ਖੋਸ ਕੀ ਤਸਵੀਰ ਵੋ ਖੈਂਚੀ ਕੇ ਕਲਮ ਤੋੜ ਦਿਆ। ਇਹੋ ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਬਣਾਈ। ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਐਸੀ ਤਸਾ ਮੌਲਵੀ ਔਰ ਜਨਾਬ ਸੁਲੇਮਾਨ ਨਦਵੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲ ਆਲਮੀਨ ਦੇ ਵੇਲੇ ਲਿਖਦਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਗ੍ਰਾਮੀ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੱਕਿਓਂ ਹਿਜਰਤ ਕਰਕੇ ਮਦੀਨੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਰਹਿਮਤੁੱਲ ਆਲਮੀਨ ਦੇ ਬਾਬੇ ਹਿਜਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਦਾ, ਇੱਕ ਬੁਰੀਦਾ ਕਾਫਰ ਏ 70 ਕਾਫਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਤਲਵਾਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਕਿ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਇੱਥੋਂ ਲੰਘੇਗਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੁਸ਼ਮਣ ਸੀ ਬੜਾ ਇਨਾਮ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਔਰ ਕੁਦਰਤ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਓ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਔਰ ਉਸ ਵਕਤ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਰਾਹ ਬੜੇ ਚੱਕਰ ਵਾਲੇ ਸਨ, ਹੁਣ ਤੇ ਜਨਾਬ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਨੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਹਾਲਾਤ ਆ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਪਹਾੜਾਂ ਨੂੰ ਕੱਟ ਕੇ ਤੇ ਸਿੱਧਾ ਰਸਤਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਉਹ ਬੜੇ ਬੜੇ ਮੋੜ ਪੈਂਦੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਰਵਾਂ ਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਮੋੜ ਪੈਂਦੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਰਾਵਾਂ ਤੇ ਤੁਰਨ ਵਾਲੇ ਅੱਜ ਤਾਈਂ ਨਹੀਂ ਮੁੜੇ, ਭਾਵੇਂ ਕਿਤਨੇ ਵੀ ਮੋੜ ਪੈਂਦੇ ਸਨ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੇ ਰਾਵਾਂ ਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਮੋੜ ਪੈ ਜਾਵਣ ਪਰ ਆਸ਼ਿਕ ਨਹੀਂ ਰੁਕਦੇ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਨਹੀਂ ਰੁਕਦੇ। ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਮੋੜ ਜੂ ਮੁੜੇ, ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਮੋੜ ਜੂ ਮੁੜੇ, ਖੁਦਾ ਕਰੇ ਕਦੀ ਹੈ ਮੋੜ ਮੁੜਾਵੇ, ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਕਦੀ ਹੈ ਮੋੜ ਮੁੜਾਵੇ। ਬਦੁਹਾ ਦੇ ਮੁਖੜੇ ਵਾਲਾ, ਬਲਾਲ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਾਲਾ, ਮਾਜ਼ਾਕ ਦੇ ਸੁਰਮੇ ਵਾਲਾ, ਹਾਮੀਮ ਦੇ ਕੁੰਡਲਾਂ ਵਾਲਾ, ਯਾਸੀਨ ਦੀ ਬਤਰੀ ਵਾਲਾ, ਲੌਲਾ ਕਲਮਾ ਖਲਕ ਤੁਲਫਲਾਤ ਦੇ ਤਾਜ ਵਾਲਾ, ਅਲਮ ਨਸ਼ਰਾ ਦੇ ਸੀਨੇ ਵਾਲਾ, ਯਾਈ ਹਲ ਮੁਜ਼ੰਮਿਲ ਦੇ ਕੰਬਲ ਵਾਲਾ, ਕਦਾਕ ਮਿਨ ਅੱਲਾ ਦੀ ਪੂਰੀ ਤਸਵੀਰ, ਖੁਦਾ ਕਰੇ ਮੋੜ ਮੁੜਾ, ਹੁਣ ਮੁੜੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੋੜ ਮੁੜੇ ਤੇ ਖੁਦਾ ਕਰੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਮੁੜ ਪੈਣ, ਜਿਹੜੇ ਮੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਮੁੜ ਪੈਣ। ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਤਕਰੀਰਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੇ ਵੇਲੇ ਤਵੱਜੋ ਕਰੋ, ਜਾਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹ ਕੋਈ ਦਸਤੂਰ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਮੋੜ ਮੁੜੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਮੋੜ ਮੁੜੇ, ਸਮਝਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਮੋੜ ਮੁੜਿਆ, ਉਹ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਮੋੜ ਮੁੜ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਉਹ ਮੁੜਦਾ ਹੈ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਅਸਾਇਮ ਸ਼ਹਿਰ, ਉਸਨੇ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਲਿਖਿਆ ਔਰ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਰਸੂਲ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ, 3 ਮਹੀਨੇ ਤਾਈਂ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਦਾਅ ਕਰਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਜ਼ਰੇ ਕੋ ਸਿਤਾਰਾ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਕਤਰੇ ਕੋ ਸਮੁੰਦਰ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਜ਼ਰੇ ਕੋ ਸਿਤਾਰਾ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਆਮ ਜਿਹਾ ਸ਼ੇਰ ਆਮ ਅੱਧਾ, ਜਿਹੜੀ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਕਰੇਗਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਣ ਦੇ ਨਾਲ ਸੋਚੋਗੇ ਤਾਂ ਖਬਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਨ ਦੀ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਕਤਰੇ ਕੋ ਸਮੁੰਦਰ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਜ਼ਰੇ ਕੋ ਸਿਤਾਰਾ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਕੌਨੈਨ ਕੋ ਖਮ, ਕੌਨੈਨ ਕੋ ਖਮ ਆ ਜਾਤਾ ਹੈ ਜਬ ਜ਼ੁਲਫ ਸਵਾਰਾ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਜਬ ਜ਼ੁਲਫ ਸਵਾਰਾ ਕਰਤੇ, ਆਖੋ ਜਬ ਜ਼ੁਲਫ ਸਵਾਰਾ ਕਰਤੇ, ਬਦੂਆ ਬੱਲੇ ਨੀਰਾ ਸਜਾ, ਕਸਮ ਮੈਨੂੰ ਸੂਰਜ ਦੀ ਸੋਹਣਿਆ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਮੁਖੜੇ ਵਰਗਾ ਏ, ਵੱਲੇ ਨੀ ਦਾ ਸਜਾ ਮਹਬੂਬਾ, ਕਸਮ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਾਤ ਦੀ ਸਿਆਹੀ ਵਰਗੀਆਂ ਸਿਆਹ,
ਕਿਹਦੀ ਸੋਹਣੀ ਸੂਰਤ ਬਣ ਗਿਆ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਵਤੀਨ ਵਜ਼ੈਤੂਨ ਨਿਮਤੂਰ ਸੀਨੀਨਾ ਵਹਾਦਲ ਬਲਦ ਲਮੀਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਚਾਰ ਕਸਮਾਂ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਨੇ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ ਉਲਮਾ ਗੌਰ ਫਰਮਾਣ ਕਸਮੇ ਮੈਨੂੰ ਤੀਨ ਦੀ ਕਸਮੇ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ੈਤੂਨ ਦੀ ਕਸਮੇ ਮੈਨੂੰ ਤੂਰੇ ਸੀਨੀਨ ਦੀ ਕਸਮੇ ਮੈਨੂੰ ਬਲਦੇ ਅਮੀਨ ਦੀ ਚਾਰ ਕਸਮਾਂ ਤੋਂ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲਕਦ ਖਲਕ ਨਲ ਇਨਸਾਨ ਪਹੁੰਚਿਆ ਮੁਫਸਰੀਨ ਤਫਸੀਰ ਉਠਾ ਕੇ ਵੇ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਇਨਸਾਨ ਆਵੇਗਾ ਉਹ ਤੂੰ ਫਰਦੇ ਕਾਮਿਲ ਮੁਰਾਦ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿੱਥੇ ਇਨਸਾਨ ਆਵੇਗਾ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ الرحمن علم القرآن خلق الإنسان خلق الإنسان علمه البيان اٹھا کے دیکھو خلق الإنسان کون انسان پیدا ہویا کیڑا انسان پیدا ہویا جو فرماؤ والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الامين قسم مینو تین دی قسم مینو زیتون دی قسم مینو تور سینین دی قسم مینو اس شہر دی جند وچ تو رہنا ہے سبحان اللہ تو رہنا ہے سبحان اللہ تو رہنا ہے اگر مولانا مفتی یا یار اگر اج زندہ ہوندے تے میں ہوندا قدم چوندا ایسا پیا قسم قسم خدا دی ترجمہ کیتا لا اقسم بهذا البلد وان تحل بهذا البلد قسمے مینو اس شہر دی جہد تو رہنا قسمے مینو اس شہر دی یہ علماء لکھے ہیں فرمانے جی مکے میں رہے تو مکے دی قسم ہے جی مدینے میں رہے تو مدینے دی قسم ہے پر مولانا مفتی صاحب نے جڑا وہ پیدا کیتا نا نکتا سنو گے تیمان آج حج کرے گا فرمایا اللہ کہندا ہے جڑے شہر وچ تو رہنا ہے تینوں بھی ایک شہر بنایا دیکھ اپنا مالا کدھر یار رہندا نہ ہوے قسم مینو اس دل دی جد وچ تو رہنا ہے قسم مینو اس دل دی قسم مینو اس دل دی یہ دل ہے دل نہیں یہ دل ہے اور دل بندا ہی اس ویلے جس ویلے مصطفیٰ دا ڈیرا ہو جاوے لاہور دا کلندر کہندا دردی نے مسلم مقام مصطفیٰ لوگ ساڈے اعتراض کرتے ہیں قرآن نہیں آتا بےمانا تینوں آتا نہیں ایک قرآن یہ بیڑا گرک ہوئے کوئی اور بھی بڑی گل قرآن ہوئی ہے اور بسم اللہ دی بے تو لے کے بننا دے سین تے بے سین بس فرماندا سونیا جی ادی میں تیری نعت لکھی بس جی ادی نعت اور کوئی نہیں لکھ سکے گا قسم مینو تین دی قسم مینو تورے سینین دی اور قسم مینو بلدے امین دی چار قسم چوکی آندا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ویخ میں یار نو اس کیڈا سونا بنایا ہے آخو سبحان اللہ کہ اے درختاں دی قسم کیوں چکنا ہے سبحان اللہ لوکی مو ملا کہندے نے کوئی جنڈی پوجدا ہے کوئی نیم پوجدا ہے کوئی پیپل پوجدا ہے تے تو میرے مولا انہاں درختاں دی قسمیں ہی چکی جاننا ہے سبحان اللہ ملا تے سانو اگے مشرک آندا ہے تے جے تے تو قسمیں چکی پھر پیچھے گل کادی رہ گئی اللہ اکبر ہے اس نے آکھیا تینو پتہ نہیں اس طرح دا او کسی عاشق تو ہے کسی پوری تو پوچھ کہ شرق پور دیاں ٹالیاں دے کی قدر ہے دور خواجہ میر علی شاہ صاحب فرما اجت اے پئیاں دس دیاں وجو فرماؤ اجت اے پئیاں دس دیاں مینو ماہی والیاں ٹالیاں
ਜਿੱਥੇ ਰਲ ਮਿਲ ਜਾਲੀਆਂ, ਜਿੱਥੇ ਰਲ ਮਿਲ ਜਾਲੀਆਂ, ਜਾਲੀਆਂ ਰਾਤੀਂ ਕਾਲੀਆਂ, ਜਿੱਥੇ ਰਲ ਮਿਲ ਜਾਲੀਆਂ, ਆਖੋ ਜਿੱਥੇ ਰਲ ਮਿਲ ਜਾਲੀਆਂ, ਜਾਲੀਆਂ ਰਾਤੀਂ ਕਾਲੀਆਂ, ਜਾਲੀਆਂ ਰਾਤੀ ਕਾਲੀਆਂ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੌਲਾ ਇਹ ਕਸਮ ਚੁੱਕਣਾ ਹੈ। ਉਸਨੇ ਆ ਕੇ ਚੋਂ ਦੀ ਕਸਮ ਚੁੱਕੀ ਏ। ਫਿਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਵੇਖ ਕਿਹੜਾ ਸੋਹਣਾ ਯਾਰ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਏ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਮਾਗੂ ਮੋੜ ਜੂ ਮੁੜਿਆ, ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮੋੜ ਜੂ ਮੁੜਿਆ। ਖੁਦਾ ਕਰੇ ਕਦੀ ਇਹ ਮੋੜ ਮੁੜ ਆਵੇ, ਕਾਇਨਾਤ ਮੁੜ ਆਵੇ। ਕਤਰੇ ਕੋ ਸਮੁੰਦਰ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਜ਼ਰਰੇ ਕੋ ਸਿਤਾਰਾ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਕਤਰੇ ਕੋ ਸਮੁੰਦਰ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਜ਼ਰਰੇ ਕੋ ਸਿਤਾਰਾ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਕੌਨੈਨ ਕੋ ਖਮ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ, ਕੌਨੈਨ ਕੋ ਖਮ ਆ ਜਾਤਾ ਹੈ ਜਬ ਜ਼ੁਲਫ ਸਵਾਰਾ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਗਿਆ ਕੋ, ਕੌਨੈਨ ਕੋ ਖਮ ਆ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਕੌਨੈਨ ਕੋ ਖਮ ਆ ਜਾਤਾ ਹੈ ਜਬ ਜ਼ੁਲਫ ਸਵਾਰਾ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਉਹ ਸੋਹਣਾ ਮੋੜ ਮੁੜਿਆ, ਯਾਨੀ ਉਹ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਇਨਾਤ ਨੂੰ ਵੱਲ ਪਏ ਹੋਏ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਿ ਸੋਹਣਿਆ ਵੱਲ ਅਕੇ ਇਹਨਾਂ ਵਾਲਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹੀ ਕੱਢ ਸਕਣਾ, ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵੱਲ ਲਈਏ ਫਿਰ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਵੱਲ ਸਕਦਾ। ਅਸੀਂ ਵੱਲ ਲਈਏ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੈਦ ਕਰ ਲਈਏ, ਉਹ ਕੋਈ ਨਬੀ ਦੇ ਕੈਦੀ ਨੇ ਕਿ ਜੋ ਦੇ ਕੈਦੀ ਨੇ। ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਡੇਢ ਮਹੀਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਦਾ ਫਿਰਨਾ, ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਰਾਮ ਹੈ, ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਦਿਨ ਨੂੰ ਆਰਾਮ ਹੈ। ਆਰਾਮ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਨਾਲ ਹੈ। ਸਵੇਰੇ ਮੈਂ 10 ਵਜੇ ਜਾ ਕੇ ਸਵੇਰੇ ਤਕਰੀਰ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਚੁੰਮੂ ਤਕਰੀਰ ਕਰਾਂਗਾ। ਇਤਨੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਲੰਬੇ ਸਫ਼ਰ ਨੇ। ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਬੈਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਉਸਨੇ ਆ ਗਿਆ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਯਾਰ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾਉਂਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਯਾਰ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਯਾਰ ਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਯਾਰ ਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਬੇੜਾ ਹੀ ਪਾਰ ਹੁੰਦਾ। ਹੋਰ ਮੋੜ ਮੁੜੇ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਨਜ਼ਰ ਬੁਰੀਦਾ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਨਜ਼ਰ ਬੁਰੀਦਾ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਪਈ। ਹਜ਼ੂਰ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬੁਰੀਦਾ ਕਿਵੇਂ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਬੁਰੀਦਾ ਕਿਵੇਂ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਉਸਨੇ ਆਖਿਆ ਸੋਹਣਿਆ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਬੈਠਾ ਵਾ, ਖਾਲੀ ਸਮਝਦਾ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬੁਰੀਦਾ ਉਹ ਤਲਵਾਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠਾ, 70 ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠਾ, ਕਿ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਬੁਰੀਦਾ ਕਿਵੇਂ ਬੈਠ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਬੈਠ, 70 ਤਲਵਾਰਾਂ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਬੈਠੀਆਂ, 70 ਤਲਵਾਰਾਂ ਕਲ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸਹੀ ਸਮਝੇ ਹੋ, ਬੈਠਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਤਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਲਮਾ ਕਿਉਂ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਉਸਨੇ ਆਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਤੈਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕਲਮਾ ਨਾ ਪੜ੍ਹੇ, ਮੈਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਉਸਨੇ ਮੇਰੇ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਹੀ ਵੇਖ ਲਿਆ। ਬੈਠੇ ਨੇ 14 ਬੈਠੇ ਨੇ, ਉਲਮਾ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਖੁਤਬਾ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਸਾਹਿਬੇ ਜ਼ੌਕ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੰਨਣਾ ਹੋ ਵੱਲਦੀ ਅਰਸਲ ਰਸੂਲਹੁ ਬਿਲ ਹੁਦਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਣਾ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਉਂਦਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਤੂੰ ਕੋਈ ਤਾਰਫ ਕਰੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ? ਤੇ ਆਖਣਗੇ ਮੈਂ ਸ਼ਰਕਪੁਰ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਸਜਾਦਾ ਨਸ਼ੀਨ। ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮਸਜਿਦ ਮਦੀਨਾ ਦਾ ਖਤੀਬ ਆ। ਬਾਤੂ ਪੁੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ? ਮੈਂ ਫਲਾਣੀ ਦੁਕਾਨ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ? ਉਸਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤੇ ਨਬੀ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਯਾਰ ਬਣਾ ਛੜਿਆ ਆਪਣਾ ਤਾਰ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੌਲਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਦੱਸਦੇ, ਕੁਦਰਤ ਨੂੰ ਵੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਬਣਾਉਣ ਤੇ ਨਾ ਦੇ ਅਵਲਦੀ ਅਰਸਲ ਰਸੂਲਹੁ ਬਿਲ ਹੁਦਾ, ਮੈਂ ਉਹ ਖੁਦਾ ਵਾਂ ਜਿਸ ਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਹਿਦਾਇਤ ਨਾਲ ਭੇਜਿਆ।
میں آ کے انج نہیں آ گیا میں وہ خدا جس نے زمین نو بنایا میں وہ خدا جس نے عرش نو بنایا میں وہ خدا جس نے جنت نو بنایا میں وہ خدا جس نے فرج نو بنایا میں خدا انج نہیں آ گیا اس نے آ گیا اس واسطے آ گیا کہ اندے بناون تے مینوں وی ناز اندے بناون تے مینوں وی ناز میں آ کے مولا گل کی بنی اس نے آ کے تصویر وچ مصور نظر آندا ہے سبحان اللہ میرے ویلے توجہ کرو پڑھے لکھے لوگ تصویر وچ مصور نظر آندا ہے مصنوع وچ سانے نظر آندا ہے نقش وچ نقاش نظر آندا ہے زبرہ وچ اصل نظر آندا ہے جز وچ کل نظر آندا ہے اور قدرے وچ سمندر نظر آندا ہے ذرے وچ آ سورج نظر آندا ہے مرید وچ پیر نظر آندا ہے اور شاگرد وچ استاد نظر آندا ہے مصطفیٰ وچ خدا نظر آندا ہے تصویر توجہ فرمان دے تصویر نہ ہوندی تے مصور دا پتا نہ لگدا مصنوع نہ ہوندی تے سانے دا پتا نہ لگدا نقش نہ ہوندا تے نقاش دا پتا نہ لگدا فرا نہ ہوندی تے اصل دا پتا نہ لگدا جز نہ ہوندی تے کل دا پتا نہ لگدا او قطرہ نہ ہوندا تے سمندر دا پتا نہ لگدا ذرہ نہ ہوندا تے سورج دا پتا نہ لگدا شاگرد نہ ہوندا تے استاد دا پتا نہ لگدا مرید نہ ہوندا تے پیر دا پتا نہ لگدا میرا مصطفیٰ نہ ہوندا تے خدا دا پتا وی نہ لگدا سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے جیسے منہ سے بولتی قرآن کی تفسیر ہے توجہ فرماؤ میں بے حیرت ہوں میں بے حیرت ہے یہ دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر میں بے حیرت ہے یہ دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے میں بریدا کیویں بیٹھا ہیں یا رسول اللہ کلمہ پڑھن واسطے بیٹھا کہ سبحان اللہ سبحان اللہ آپ نے فرمایا کہ میں بیٹھا ہے عرض کی دی حضور کلمہ پڑھن واسطے تینوں ویکھیا تیرا کلمہ پڑھن تے دل کردا ہے فرمایا گل کی بنی اس نے آکھیا جمال یار نے جمال یار نے صورت میں آ کے لوٹ لیا جمال یار نے صورت میں آ کے لوٹ لیا حسین بن کے نظر میں سما کے لوٹ لیا او سونا فرمایا یہ میرا خلیفہ ہوئے گا اگر میں خلیفے دی تھوڑی دی تشریح کر دیا اللہ اکبر تو ہی سنو گے تے مزہ ہی آ جاوے گا اللہ فرماندا ہے انی جائلوں فی الارض خلیفہ سبحان اللہ میں اینو خلیفہ بنانا سبحان اللہ خلیفہ دا معنی کی مولانا نائب میں اپنا اگر اسے گل نو کوئی مولوی سمجھ لے کہ اے اللہ دا نائب صدر دیا الگ چلا جاوے تے انوار الگ خلیفہ بن جاندا ہے صدر بن جاندا ہے اللہ اکبر جڑا دیا الگ کام کردا ہے وہ سر نائب صدر بیا کردا ہے جڑا وہ کام کردا ہے اسے دی اجازت نال اے دی کام کرن لگدا ہے انی جائلوں فی الارض خلیفہ میں زمین وچ خلیفہ بنانا گل نہیں سمجھنی خلیفہ بنانا میں اپنا بندہ بنانا چندہ نہیں بنانا میں بندہ بنانا یہ بندہ کون ہوئے گا فرمایا میرا خلیفہ ہوئے گا اور خلیفہ جس ویلے او روح آ جاندی ہے ونفخت فیہ من روحی جب بے نوچ روح آ جاندی ہے تو پھر مردیاں نو زندہ کرن لگ جاندے گل نہیں سمجھنا میں قرآن پیش کراں گا مولوی نے کہا پاکستان سر تے جگیا غیر اللہ غیر اللہ میں آ کے تینوں غیر اللہ ہی نظر آتے ہیں وہ ویختے صحیح اپنی نظر محبت دے نال تے سارا ہی اللہ ہی اللہ غیر دا نام و نشان کوئی نہیں سبحان اللہ اللہ ہی اللہ اینما تولوا فسم وجه اللہ جتے تیری نظر پوے اوتھے اللہ ہی اللہ
اگے فقیران دے دو مسلک نے کوئی وحدت الوجود لے گیا کوئی وحدت الشہود لے گیا ہر لے انہاں دا مسلک کے جویں انہاں دی مرضی کہندے رہن اساں تانوں سمجھانا ہے کہ میرے کملی والے محمد رسول اللہ سبحان اللہ انی جائل فی الارض خلیفہ میں زمین کے اندر اور جس ویلے او روح یہ یادوں میں چاہیے کسی بند نبی اکٹھے ہو جاؤں تے اللہ کہندا ہے ایک مکھی نہیں بن سکدی میں عرض کر دوں یہ مولوی پہ کہندے نے گڑبڑ مولوی کون آکھے جی دیو آکھے بم تسی آکھے کون آکھے جی آکھے دیو ہاں کہ پھر آکھے اور بھی بم دا بڑے بڑے عالم فاضل انہاں وچ انہاں دا حال ہی تے مدرسے دا نام ہی تبدیل ہویا دیو آکھے بم تسی کون دیو بندی نہیں آندے آکھے دیو آکھے بم دا علامہ انور کاشمیری ہویا مولانا اشرف علی تھانوی ہے نا تو نام ہی نہیں تبدیل ہویا نہیں تے یہ نہ تے کوئی غور کر لے تے ساڈے نیڑے کسے نہیں آنا آکھے دیو آکھے بم دا یہ ملا ایتا پڑھتے ہیں جڑی بتا والی ہوتی ہیں ولیاں تے پڑھتے ہیں انہوں خلیفے کا پتا نہیں سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جس ویلے وہ روح کارگر ہو گئی فرمایا میرے ولے آؤ انی اخلق لکم من الطین کہیت الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ سبحان اللہ فرمان جوان اللہ کے بندے ہو تہاڈی فرمایا میرے ولے قرآن ہے کہ نہیں بولو یا میں غلط کیا پڑھنا اللہ فرماندا عیسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیتا کہ میرے کو مٹی دے پرندے دی شکل بناؤ پھر میں کی کراں فن فخفیے پھوک مارا پرندہ ہی اڈ جائے میں نے آخر لگا مولوی جی بڑے پیر پھوکا مارتے ہیں بڑا شرک کرتے ہیں میں کہتے جس نے پہلی پھوک ماری ہوتے ویلے تو منہ ہی نہیں کرتا من وقت فی من روحی پھر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دی ماں دے وچ پھوک وجی فرمایا فرسلنا الیہا روحنا فرمایا سانے مریم ولے اپنی روح بھیجی روح بھیجی مول میرے ولے توجہ کرو کی بھیجیا روح بھیجی پھر جس ویلے روح آئی کہ اگے تے بشر بیٹھا ہے تو بھی بشر ہو جا فتمثل لنا بشرن سویا مان کہندا ہے اساں نے جبرائیل نو بشری شکل وچ بھیجیا یہ قران ہے یا میں غلط پڑھ رہا ہوں ایمان نہ کدی میرے نال کلو مطالعہ حدیث آندا ابراہیم کدی روح دی شکل وچ آندا کدی بشر دی شکل وچ آندا کدی طالب علم دی شکل وچ آندا کدی منگتے دی شکل وچ آندا کدی سردار دی شکل وچ آندا کدی وحی لے کے آندا کدی دوئیے دی شکل وچ آندا کہا جبرائیل یہ لباس کیوں تبدیل کرنا اس نے آخیا لباس تبدیل کرن دا بہانہ ہے وچ مصطفیٰ دی زیارت دا نشانہ ہے کرو جی بشر ہو گئے بشر بن کے آوے تو جبرائیل کی حقیقت میں کوئی فرق آئے گا بولو اگر روح کی شکل میں آ جائے تو جبرائیل کی شکل میں کوئی فرق نہیں آئے گا اگر دوئیے کی شکل میں آ جائے تو جبرائیل کی شکل میں حقیقت میں فرق نہیں آئے گا لکھمی نبر کا پاپ آیا تینو عاشق لوگ پہچان گئے سمجھنا لکھمی نبر لکھمی نبر کا کن تو نبی آؤں ترمذی دی پہلی حدیث ہے کن تو نبی آؤں وآدم بین الروح والجسد میں اس ویلے بھی نبی سا جس ویلے آدم دا پتلا بھی تیار نہیں ہویا سی قربان جاواں میں سیدی سندی مولانا سردار رحمت اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ
قسم خدا دی جس ویلے صدیق دی تشریف فرما کر دے تے چند چڑھا دے فرمایا جب جبرائیل علیہ السلام جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرش زمین پر بیٹھ کے عرش کی باتیں فرمایا فرمایا اللہ جنت و دوزخ کو یوں پیدا فرمایا لوح و قلم کو یوں پیدا فرمایا جبرائیل ایسے بن گیا میکائیل ایسے بن گیا تو جو فرمانا جنت یہ حضور کے لفظ ہیں فرمایا وہ یوں بن گیا اللہ تعالی نے جنت دوزخ کو یوں بنا آدم علیہ السلام کو پیدا کیا فرشتوں نے سجدہ کیا پھر جی ابراہیم علیہ السلام آ گئے نعرے نمرود گلزار ہو گئی آپ نے بیٹے کی گردن پر چھری رکھ دی پھر موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام آئے جب حضور نے سب پہلی باتیں بتائیں تو صحابہ کو شک بڑھ گیا بات سمجھو گے تو مزہ آ جائے گا صحابہ کو شک بڑھ گیا کہ آیا سب کے بعد ہے پہ باتیں سب سے پہلی گردہ ہے بات نہیں سمجھے آیا سب کے بعد ہے باتیں سب سے پہلے کرتا ہے انہوں نے سمجھا گئی انہوں نے سوال کی تو مطلب وجبت لک النبوت یا رسول اللہ آپ کب کے نبی ہیں ہمارے بچے کو بھی پتا ہے دوسری تیسری جماعت کے بچے کو پتا ہے کہ 40 برس کے بعد حضور نے نبوت کا دعویٰ فرمایا ٹھیک ہے وہ جڑے بچپن دے ساتھی جڑے جوانی دے ساتھی جڑے سفر دے ساتھی جڑے حضر دے ساتھی جڑے احد دے ساتھی جڑے بدر دے ساتھی جڑے قبر دے ساتھی اجر دے ساتھی انہاں نوں کی شک پہ گیا کن تو فرمایا متا وجبت لک النبوت یا رسول اللہ آپ کب کے نبی ہیں وہ حضور دے فیض نال وہ بھی سمجھ گئے معلوم ہوندا ہے کدھرے لک کے بیٹھا رہا ہے کدھرے لک کے بیٹھا رہا ہے اپنی اکھاں دے نال سارا جہان بندا ویندا رہا ہے اسے واسطے تو ساریاں گلاں پہلیاں کرتا ہے انہوں نے آخیا تو کدن دا نبی ہے حضور نے فرمایا غلطی آپ ہی سمجھی بیٹھے رہے اور میں بھی مسئلہ صاف کر دیا فرمایا کنت نبی آؤں وآدم بین الروح والجسد فرمایا صحابہ میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام کا پتلا بھی تیار نہیں ہوا سبحان اللہ یہ تو مانا کی تیاری ہونا لفظ دی کنت نبی آؤں وآدم بین الروح والجسد وہ نور ہوگی بشری شکل میں چال آئے تے کھاون پیون دی گل کوئی نہیں قسم خدا دی حضور نے ثابت کر دیتا بخاری دی حدیث سے بی بی دے حضور نے نہیں کھادا کیوں نہیں کھادا فرمایا میں کھاون دا محتاج نہیں کھانا میرا محتاج میں آگیا حضور کھاندے کیوں فرمایا اس واسطے کھاتا ہوں کہ مجھے کھانا میرے امتیوں کو کھانے کا طریقہ آ جائے سبحان اللہ پیتا اس لیے ہوں کہ پینے کا طریقہ آ جائے بیویاں اس وجہ سے کی ہیں کہ بیوی رکھنے کا طریقہ آ جائے تو یہ معلوم ہویا کدی جبرائیل بشر ہے کدی طالب علم ہے کدی دوہی آئے وہ لکمیم نبر کا پاپ آیا تنو عاشق لوگ پہچان گئے پاویں کہندا رہو تم انا بشری تنو جانن والے لگا مولوی جی پھر حضور نو تسی خدا آندے ہو میں آکھیا کون آندا خدا نہ خدا ہے نہ خدا تو جدا ہے ساڈا اے مسلک نہیں کہ حضور خدا نے حضور خدا دے بندے نے اور کائنات دے آقا نے اور نور ازلی ہو اے محمد مصطفی جبرائیل آ گیا کہندے کول آنا سی مریم کو مریم اس نے آخیا میں تیرے کو پناہ منگتی ہوں ان کون کا تقیا تخریے میں چاوڑیا نورانی شکل والا نوجوان بچہ نے آخیا تو کون ہے جس وقت بشری شکل اس نے آخیا میں تیرے کو پناہ منگنی ہوں کون کا تقیا اگر تو پرہیزگار بھی ہے تو میں تیرے کو پناہ منگنی ہوں گل نہیں سمجھی جس ویلے مولانا میں کرا گا لطف ہی آ جائے گا اور جن مریم نہیں پہچان سکی تو کون پہچان والا مریم جبرائیل کو پہچان گی
ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਫਿਰ ਤੂੰ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਹਿਚਾਣੇਗਾ ਕਿਵੇਂ ਆਇਓ ਅੰਨੀ ਲਿਆ ਬਾਲਾ ਕੇ ਗੁਲਾਮ ਮਨ ਜ਼ਕੀਆ ਮੈਂ ਹੁਣ ਆਇਆ ਉਸ ਮਕਾਮ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਰਸ ਰੱਖੇ ਅੰਨੀ ਲਿਆ ਬਾਲਾ ਕੇ ਗੁਲਾਮ ਮਨ ਜ਼ਕੀਆ ਮੌਲਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਫਾਰਸਲ ਨਾ ਇਲਈਆ ਰੂਆ ਨਾ ਮੁੱਲਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਦਵਾਈ ਫਿਰਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਇਹ ਦੇਣਾ ਤੇ ਜੇ ਤੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦੇਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਿਬਰਾਈਲ ਨੂੰ ਭੇਜਦਾ ਪਿਆ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਗਹਿਰ ਭੇਜਿਆ ਤੂੰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸੀ ਉਸ ਨੇ ਆ ਕੇ ਦੇ ਤੇ ਸਕਦਾ ਸਾਂ ਪਰ ਮੇਰੇ ਵਲੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਟੈਕ ਕੋਈ ਨਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਅਗਰ ਇਹ ਫੂਕ ਮਾਰਨਗੇ ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਰਬੀ ਦਾ ਵਾਲਿਦ ਹਜ਼ੂਰ ਗੌਸੇ ਪਾਕ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਗਿਆ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ੂਰ ਮੇਰੇ ਘਰ ਨਦੀਨਾ ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਸੁਲਭ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਹੈ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਕੰਨ ਨਾਲ ਕੰਨ ਰਗੜ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਦਿਆਂਗਾ ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਉਸੇ ਦੀਆਂ ਜਨਾਬ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਚਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਇੰਨੀ ਜਾਇਲੂ ਫਿਲ ਲਰਦ ਖਲੀਫਾ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਖਲੀਫਾ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਖਲੀਫਾ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਖਲੀਫਾ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਕੁਝ ਦੇ ਲਵੇ ਇਹ ਤੇ ਫਿਰ ਖਿਲਾਫਤ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੀ ਰੱਖ ਲੈਂਦਾ ਦੇਣਾ ਹੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸਾਧੂ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕੁਦਰਤੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਰੱਬ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਨ ਹੋਵੇਗੀ ਫਰਮਾਨੀ ਅਖਲਕ ਲਕੂ ਮਿਨਤੀਨ ਕਹੀਅਤਿ ਤੈਰੇ ਫਲਫ ਖਫੀਏ ਫਯਕੂਨ ਤੈਰਮ ਬੇਜ਼ਨਿਲੋ ਮਾਨਾ ਬਲੀ ਤੇ ਨਬੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਣੇ ਇੱਕ ਮੱਕੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਫੂਕਾਂ ਮਾਰਾਂ ਤੇ ਮੁਰਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਵਿੱਚ ਮਿੱਟੀਆਂ ਦੇ ਜਾਨਾਂ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਆਖੋ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਉਹ ਜਿੱਤੇ ਈਸਾ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਵੇ ਮੁਰਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੇ ਜਿੱਥੋਂ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਦੂਲਾ ਨਿਕਲ ਜਾਵੇ ਮੌਲਵੀ ਮਿਲਿਆ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਮੌਲਵੀ ਮਿਲਿਆ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਨੇ ਜੋ ਬਾਤ ਕੀਤਾ ਨਾ ਤੇ ਬੜਾ ਲੱਗਾ ਇੱਕ ਉਮਤੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗਾ ਕੋਈ ਆਲਿਮ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਚੁੱਪ ਕਰ ਲੈ ਰੱਬ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਕਲਮਾ ਨਾ ਗਵਾਰ ਕਿਉਂਕਿ ਫੌਕ ਕੁੱਲ ਸੀ ਇਲਮ ਅਲੀ ਹਰ ਆਲਿਮ ਪਰ ਇੱਕ ਬੜਾ ਆਲਿਮ ਹੈ ਆਖਣਾ ਸੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਮਨ ਪੋਨੇ ਪਏ ਨੇ ਪਰ ਮੈਂ ਮੂਸਾ ਮੌਲਾ ਕੀ ਹੁਕਮ ਹੈ ਜੇ ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਇਲਮ ਵਾਲਾ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਤਵੱਜੋ ਕਰੋ ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਇਲਮ ਵਾਲਾ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਵਿਖਾ ਦੇ ਫਰਮਾ ਮਜਮੌਲ ਬਹਿਰੈਨ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਜਾ ਜਿੱਥੇ ਦੋ ਦਰਿਆ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੱਲੀ ਪਾਈ ਹੋਈ ਸੀ ਹੁਣ ਕਦੀ ਆਵਾਂਗਾ ਤੇ ਵਲੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਕੁੱਲੀ ਪਾਈ ਹੋਈ ਸੀ ਇਹ ਤਖਤਾ ਅਗਰ ਕਿਸ਼ਤੀ ਦਾ ਤੋਰ ਦੇਵਣ ਤੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਿਸ਼ਤੀ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਵੇ ਮੌਲਾ ਇੱਥੇ ਮਜਮੌਲ ਬਹਿਰੈਨ ਬੜੇ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਮਜਮੌਲ ਬਹਿਰੈਨ ਅੱਲਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਫਲਾਣਾ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਸੀ ਬੋਲੋ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਸੀ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕਦਰ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਫਿਰਦਾ ਰਹੋ ਉਹਨਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਦੋ ਦੋ ਦਰਿਆ ਮਿਲੇ ਨੇ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕੁਰਾਨ ਉਠਾ ਕੇ ਵੇਖੋ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਵੀ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਮੌਲਾ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲ ਹੀ ਤੇਰੇ ਮਰਦੇ ਕਾਮਿਲ ਨੂੰ ਲੱਭਦਾ ਰਹਾਂਗਾ ਇਵੇਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਸਾਲ ਨਰਗਸ ਆਪਣੀ ਬੇਨੂਰੀ ਪੇ ਰੋਤੀ ਹੈ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸੇ ਹੋਤਾ ਹੈ ਚਮਨ ਮੇ ਦੀਦਾਵਰ ਪੈ ਦੋ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਓ ਜਦੋਂ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਗਏ ਮੌਲਾ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ ਤੂੰ ਇਹ ਤੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਮਜਮਲ ਬਹਿਰੈਨ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਦੇ ਕਿ ਉਹ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿੱਥੇ ਵੇ ਕੋਈ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਬੁੰਨੀ ਹੋਈ ਮਛਲੀ ਲੈ ਲਾ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ ਫੜਕੋਗੇ ਕੁਰਾਨ ਬੁੰਨੀ ਹੋਈ ਮਛਲੀ ਲੈ ਲਾ ਜਿੱਥੇ ਬੁੰਨੀ ਹੋਈ ਮਛਲੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਜਾਵੇਗੀ ਉੱਥੇ ਮੇਰਾ ਖਿਦਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰਾ ਇਹ ਬੁੰਨੀ ਮਛਲੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਉੱਥੇ ਮੇਰਾ ਖਿਦਰ ਰਹਿੰਦਾ ਆਖਿਰ ਗਏ ਮਛਲੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਗਈ
تفسیراں نوں اٹھا کے دیکھو جیڑی ہوا خضر دے پیراں نوں پی لگدی سی نا وہ ہوا بنی ہوئی مچھلی نوں لگی توجہ فرماؤ میں بڑا دور نکلنا چاہنا جتے جیڑی خضر دے پیراں نوں خضر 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 تین روایتاں دے نال اے نماں نہیں زندگی ہے خضر نماں نہیں زندگی ہے زندگی سبزی ہے جتے اوندی قدم تے قدم لگ جاندا زمین تے مردہ زمین زندہ ہو جاندی ہے اے خضر دا ماننا ہے فرمایا جتے خضر دے او جتے بنی مچھلی زندہ ہو جاوے گی اوتھے او میرا بندہ رہندا ہے جڑی ہوا حضور دے پیراں نوں پی لگدی ہے خضر علیہ السلام دے او مچھلی نوں آ کے لگی تے مچھلی زندہ ہو گئی میرے ویلے توجہ کر او جڑی مچھلی دی ہوا خضر دی ہوا پیراں دی یا ہاتھ دی یا بازو دی یا جسم دی مچھلی نوں لگ جاوے تے او مچھلی زندہ ہو جاندی اے تے جنوں گنبد خضرا دی ہوا لگ جا جن خضر دے پیراں دی ہوا لگے وہ مچھلی دی مریو دے نو ہوا کی دے جا گنب دے خضرا دے کول گیا سبحان اللہ سبحان اللہ یہ بہارا ملنیاں نا سبحان اللہ وہ یہاں سے حضور دے گنب دے خضرا تے رو رو کے بیٹھا ہے ساقی در میں خان ابھی بند نہ کرنا ساقی در میں خان ابھی بند نہ کرنا جنت کی ہوا شاید مجھے راس نہ آئے سبحان اللہ میں کی پیا پڑھنا قرآن پیا پڑھنا فرمایا میں مٹی وچ پھوک مارا کی مارا بھوک مارا مردہ مٹی زندہ ہو جاوے اڈن لگ جاوے او اڈن لگ جاوے وہ ابری اللکمہ والبرسا جنانیاں مادر زادن دیا اکھا ہون میرے کول آوے میں بھوک مارا اکھا ہو جاؤں سبحان اللہ سبحان اللہ میں تے ہن مولا پڑھدا ہی قرآن تاکہ جڑا نہ مننے اونوں قرآن دی مار تے وجے بے شک بے شک بے شک انی اخلق العلق سبحان اللہ یا اللہ دے بندیاں دی شان ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اس نگاہ کی جولانیاں نہ پوچھ اقبال کہنا یہ نظر وہ نظر ہے یہ نظر وہ نظر ہے اقبال کہنا یہ نظر وہ نظر ہے اٹھے تو بجلی پناہ مانگے گرے تو خانہ خراب کر دے میں اگر میں پھوک مارا میں پھوک مارا یہ خلیفہ ہی تے میں پھوک مارا تے مردہ زندہ زمین ہو جاوے وعبری اللکمہ والبراسا میں مادر داد نے انو اکھاں دینا وہاں جے کر کوڑی آ جاوے تے ہاتھ لا دیواں تے شفا ہو جاندی ہے وہ الموت باذن اللہ میں مردیاں نو زندہ کر دینا کو سبحان اللہ ہن اے دعویٰ پیا کردا آو میں تقابل پیش کراں ایک آدمی تیسرا آ گیا ایتھے ایک عیسائی پادری بیٹھے ایک ادھر ملنا بیٹھے وہ پوچھ دے میں عیسائی ہونا چاہنا میں مسلمان ہونا چاہنا اے پادری جی تیرے نبی دی شان کی ہے پادری نے قرآن کڈیا تیسرا سپارا پھرولیا اس نے قرآن دے وچ عیسیٰ دی شان بیان کی دی میرے عیسیٰ دی شان اے وے جتوں لنگ جاوے مردے زندہ ہوندے جے کر اکھاں اٹھاوے تے اکھاں دے دیندے او جے کر کوڑیاں نوں ہتھ لاوے تے شفا ہو جاندی اے حضر مولوی جی میں مسلمان ہونا تیرے نبی دی شان اس نے آکھیا من یا نہ من میرا نبی ککھ وی نہیں کر سکدا اونوں تے دیوار دے پیچھے دا علم کوئی نہیں اوتے ساڈے ورگا بشر اے من دسو ہن او بندہ عیسائی ہوے گا یا مسلمان ہوے گا بولو بولو عیسائی ہوے اگر اس نے جواب دینا ہے تے انجیل دیاں صورتاں کٹ کے رکھ دے اونوں پہلے منہ تے آ عیسیٰ کے معجزوں نے مردے جی
اور محمد کے معجزوں نے عیسیٰ بنا دیے. ماشاءاللہ سبحان اللہ. انجیل نکالو, انجیل, انجیل نکالو. جب تک میں نہیں جاؤں گا وہ نہیں آئے گا. سبحان. توجہ نا جناب, کیا بات. سبحان. انجیل میں آپ سب یہ ہے, باوجود اس کے کہ پوری کی پوری انجیل تعریف ہو گئی, صفوں کے صفے پلٹ کے رکھ دیے, پر وہ ہے تبھی موجود ہے. جب تک میں نہیں جاؤں گا وہ نہیں آئے گا, اور جب وہ آ جائے گا تو تمہارے ساتھ عبد العباد تک رہے گا. فرمایا وہ جو آنے والا ہے اس شان سے آئے گا کہ مجھ میں ہمت نہیں کہ میں اس کے جوتی کے تسمے کھولوں. ایڈا سونا سردار آوے گا. قرآن کہنا ہے میں اسی واسطے تفریح بچھائی, انی جاہل فی الارض خلیفہ, کیونکہ میں تھوڑی جی غوث دی شان بیان کرنا. اور غوث آیا, کتابوں میں لکھے حضور ابو صالح جنگی دوست تہجد دی نماز پڑھ کے. کی پڑھ کے؟ تہجد دی نماز. ساڈے پیر کدی کدی تہجد پڑھ دے, نماز پڑھ دے سن, روزے رکھ دے سن, حج کر دے سن, زکات دے دے سن. ہن پیر وی دوڑی مو مچھا جڑا گاڑیاں کلمہ. میں کہے کی رہ گیا جی کلمہ؟ میں کہا کلمہ ہوندا ہی گل نہیں سمجھی. اڑیاں نیا کلمہ کی آخ جی کلمہ؟ کلمہ ہوندا ہی. بابو ہوراں دا میں ہے تے قضائیہ دے کی جناب, تے انہاں دی سُتھنی ہو جی جتھوں چوڑی ہونی چاہیے وہ تو سوڑی, اور جی تو سوڑی ہونی چاہیے وہ تو چوڑی. میں کو ایک ہی بنایا ہی اے بیڑا ایک ہی بہن ہے. اس نے آ کے مولوی جی بیل باٹ میں بیل. میں ہسیا, میں آ کے مینو آتا تو ہسنا ہے. میں کہ تیرے لباس تو ہسنا. میں کہ نام کی ہے؟ اکھے جی بیل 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 بیل. میں کہ میں سمجھ آ کے بھی یہ بیل باٹم کی ہے. وہ آخر لگا اس لوگ دت مینو بھی پتا نہیں خبر نہیں کی بلا. یہ بیل در بیل ہونا چاہیے. ہسن کا مقام نہیں. سارا لباس گندا, سارا کردار گندا, ساری گفتار گندی. غافل ہو گر خواب میں یوں سوتے ہی رہو گے, جب ہوش میں آو گے تو روتے ہی رہو گے. مٹنے کا نہیں داغ یہ دھوتے ہی رہو گے, کیا سود پشیماں ہوتے ہی رہو گے. میرے بوس کا والد ماجد تہجد دی نماز پڑھیا کہ سبحان اللہ. سبحان. اگر وقت ہوندا تے میں تینوں دسدا اس دی والدہ کی ہو جئی, میں تینوں دسدا اس دا باپ کی ہو جئے, ان دی خالہ کی ہو جئے, ان دا نانا کی ہو جئے, ان دی نانی کی ہو جئے, ان دا دادا کی ہو جئے, ان دی ماں فاطمہ تو زہرا کی ہو جئے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مولوی بشیر احمد صاحب. پھر بچے میں مجبور کر دینے کوئی اہل بیت دی شان کے غوث پاک بھی دی اہل بیت دینا فرمان دینے کہ میرے ولو توجہ فرماؤ کہ میں تو آگو کچھ یہ تھے داگ چاہنا میں میری گل تو ہی سمجھ دیو. اہل بیت کون ہے؟ یہ غوث ہندہ پتر ہے جڑا علی ہے, جڑا علی ہے گل نہیں زمدہ, جڑا ہی علی. علی دا مانا بلند ہے, علی جتے ہوئے بلند ہے, جتھے توں ہوئے اوتھے گند. علی بلند رات میں خور تقریر کی تھی, انہوں نے آخر مولوی جی اتنے آدھے کہ علی مرتضی مشکل کشا, مشکل کشا تھی رب بے مشکل کشا کہنا شرک. میں آ کے او اللہ دے بندیاں دے کپڑے بھی مشکل کشا. محمد گلیستو علی روئے گل, محمد گلیستو علی روئے گل,
محمد گلیستو علی روئے گل بود فاطمہ اندروں بوئے گل بود فاطمہ اندروں بوئے گل فرمایا محمد پھل لے تے علی اس دا چہرہ ہے جیڑی ان دے وچ خوشبو ہے او فاطمہ تو زہرا کی طرح برآمد حسین و چوکی کرش برآمد حسین و حسن ادا شد معطر زمین و زمان جس ویلے انہاں ماں باپ وچوں اتر نکلیا تے حسن و حسین بن گیا تے حسن و حسین او خوشبو وے جس نے کائتنا کائنات نو مہکا چھڈیا تے حضور غوث پاک حسنی وی نے تے حسینی وی آکو سبحان اللہ اے غوث اعظم ہووے غوث اعظم جان من ایمان من میں او مضمون اگر خلیفہ تے بولدا ہے اے وی خلیفہ اگر اے نہ خلیفہ ہوندا تے ککھ وی نہ ہوندا حضور سیدنا شیخ عبدالحق محدث دہلوی اخبار الاخیار وچ فرماندے نے شیخ میرے آقا غوث اعظم نے فرمایا میں مغرب وچ ہوواں میرا مرید مشرق وچ ہووے تے ننگا پیا ہوندا ہووے میں اوتھوں ہی پردے کڈ دینا میں اتھی پر دے کٹ دینا اور میں ہر ولی آیا اور اس کا مرغ بولتا رہا بول کے بند ہو گیا پر میں پر ہمارا مرغ قیامت تک بانگے ہی دیتی جاوے گو سبحان اللہ اے بانگا غوث اعظم دیاں پیاں مل دیا ہر جگہ دہائی غوث اعظم دی غوث اعظم جان من ایمان من اور غوث اعظم جان جان پنج تن او غوث پیدا آیا باپ بیٹھا مراقبے دی حالت دریائے دجلہ دا کنارہ ہے نفل پڑے تو حجت دے قسمی لے کے میرے نبی علیہ السلام تے درود پڑھن لگ گئی درود پڑھتے پڑھتے دی اکھ لگ گئی گل نہیں سمجھدا درود پڑھتے پڑھتے دی اکھ لگ گئی درود پڑھتے پڑھتے دی اکھ لگی تے لگی مدینے دے چنن تیری بھی لگدی ہے انہاں دی بھی لگی ہوئی ہے اللہ اکبر انہاں دی انج لگدی ہے اٹھ فریدا ستیا توں جھاڑو دے مسیت توں ستا رب جاگدا تیری ڈاڈے نال فرید انہاں دی عبادت ویکھو انہاں دا ذکر الہی ویکھو یہ اللہ تعالیٰ دا کیویں حمد و ثنا کردے نے ضرور پہلے اللہ دی عبادت کی پھر درود نبی علیہ السلام تے پڑھدا تے پڑھدے پڑھدے دی اکھ لگ گئی لگی تے نالے روئی جاندا اے آہوں کے سہارے جیتے ہیں جو فرماؤ ہے سبحان اللہ آہوں کے سہارے جیتے ہیں اشکوں پہ گزارا کرتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آہوں پہ گزر آہوں کے سہارے جیتے ہیں اشکوں پہ گزارا کرتے ہیں ہر وقت عشق کی مستی میں آقا کو پکارا کرتے ہیں سبحان اللہ میرے غوث دا والد بیٹھا ہے جس ویلے مشاہدہ کرتے ہیں جویں انہاں دا ارادہ ہوئے رب بھی اسے جگل وچ آندا ہے گل نہیں سمجھتا میں بڑا دور نکلے ہاں تیرا ذہن بھی نہیں پہنچے گا موسیٰ علیہ السلام نو اگ دی ضرورت پہ گئی کیندی ضرورت پئی اگ دی اللہ دے نبی نو کیندی ضرورت پئی اگ دی کیندی ضرورت پئی اگ دی کیندی ضرورت پئی اگ دی فرمایا میں بیوی نو آکھیا تیرے تکلیف ہے تے میں اگ ڈھونڈ لیاں رب نے آ گئے اگ ڈھونڈ دے کتور تے بھمبڑی بڑن لگ گئے یہ ارادہ ہوا یہ میرا بندہ کھ نہیں یہ خلیفہ ہی مینو اگ چاہیے اس نے آ کے میرا ادھر بامبڑ بلنے پہ الامبیرک شولہ پہ بلند ہوتے
موسیٰ فرماتے ہیں میں دوروں کو بھی کیا تھے آگے نیڑے گیا تھی آواز آئی اے موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین توجہ فرماؤ یار دور ویندا ہے اگے ہاں تے نیڑے ویکھے تے جلوائے رب توجہ فرماؤ اے کوئی ساڈی اپنی تفسیر نہیں سد کتاب سد ورک در نارکن روے دل را جانی بے دل دارکن میں نے کتاباں اگ بچ پا دیتے دل نا یار نال لال پھر یہ کتاب بن گئی ایک را کتاب اللہ فرماندا اپنی کتاب پڑھنا دوئیاں لوبیاں دا پھرنا کدی اپنی کتاب نہیں پھرولی تو نہیں سمجھدا اے تو معاملہ ہی نہیں سمجھ سکدا اگا نکلی ہے تینوں اپنی کتاب دا پتہ ہی نہیں بھاویں ساری دی آئی ہوئی آوے تینوں اپنی کتاب دا پتہ نہیں ساریاں لکیراں وچ گئیاں اوے اپنی کتاب تیری کالی ہو گئی تو کتاب نو سیاہ نہ کر سفید کر کسے مردے کامل نے گول جو ہاں جناب یہ فرمایا کہ جس ویلے سیدنا اگے اگے دور اگے نیڑوں جلوائے میرے والے توجہ کرو علی تھی بڑے دور بیٹھے ہو دوروں اگے نیڑوں جلوائے رب یار نو دوروں نہ ویخ نیڑے ہو گئے علی بھی نہیں سمجھے لباسے آدمی پہنا جہانی آدمی جانا مزمل بن کے آئے کھیت جلا بن کے نکلیں گے قسم خدا دی میں قرآن دی وہ آیت پڑھا تیری چکلیاں چل دیا تو مجبور ہو جانے کہ حضور بشر نہیں ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ بشر میں یہ طاقت نہیں کہ اللہ سے کلام کرے مولانا میرے والے توجہ فرماؤ یہ گلا من نہیں لبنیا اتنے دوڑے آؤں گے مر گئے ساری لوٹے لیکن دی نبی دی لوٹی یہ مولوی لگے پھرتے نے میں آخر تیری ماں نہیں لوٹی جاتی وہ بالکل نہیں لوٹی خاتون جنت فاطمہ تزارا نے تو دان کیتا ہے کہ سارا جہان ہی نور نور رہ گیا ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ کیوں نہیں اللہ فرماتا ہے بشر میں یہ طاقت نہیں کہ بول بولو اللہ سے بشر میں یہ طاقت نہیں کہ اللہ سے کیا کرے کلام کرے کلام او من ورائے حجاب یا اندے بلے بئی ہوے گی یا پردے دے پیچھے گل کرے گا اے موسیٰ میں رب پیچھے پردے دے گل کرتا ہے سامنے کیوں نہیں آتا اسے آخر میں آ سکنا تو ہی نہیں ویک سکتا او من ورائے حجاب اگر کہ او یرسل یرسل رسولا یا اندے بلے کوئی فرشتہ بھیجے تین طریقے نال اللہ بشر نال کلام کر سکتا ہے تین طریقے اندے والے بھی کرے گا اپنے اذن دے نال تین طریقے نے بشر نال گل کرن دے الا وحیاں وحی دے نال او من ورائے حجاب یا پردے دے پ
پیچھے جاؤ یورسیلا رسولا یا وہی بھیجے یا کوئی فرشتہ بھیجے ایتھے ویکھ تین ہی یہ شرطاں نہیں جس ویلے یار شب معراج کیا تے ٹھہر گیا اس نے کہ سمتنا سمتنا فتدلا حق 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 سبحان اٹھے جو کسرے دنا کے پردے واہ میرے آل حضرت بریلوی حق سبحان اٹھے جو کسرے دنا کے پردے کوئی خبر دے تو کیا خبر دے ارے وہاں تو جا ہی نہیں دوئی کی ارے یہ نہ کہ وہ نہیں تھے ارے تھے حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے عجب گھڑی تھی کہ وصل و فرقت توجہ فرما جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے تو میں بڑا دور نکل گیا فرمایا دوروں دے ربے دوروں دے اگے جلوائے ربے مگا میرے نبی نو دوروں نہ ویکھ نیڑے ہو کے ویکھ سنیا کہ یا رسول اللہ ساری عمر تیرے قدموں دی گزار دیتی میں تینوں سمجھ نہیں سکیا تو کہا فرمایا یا ابا بکر لم یارشنی حقیقتا غیر ربی ابو بکر میری حقیقت میرے رب کے بغیر کوئی نہیں جان سکتا تو میں پیا کرتا سا مراد وچ بیٹھا اللہ اللہ کرتا اکھ لگ گئی تے لگی مدینے دے چن حق دوما جہاناں دا سردار جلوہ گر ہو گیا سبحان اللہ حضرت ابو صالح جنگی دوست حضور دے قدماں تے سر رکھ چھڈیا حضور نے چپ کے سینے نال فرمایا ابو صالح ابھی ابھی تیرے گھر میں لڑکا پیدا ہو گا واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ میرے گھر لڑکا پیدا ہو گا میں بشارت دینے کے لیے آیا ابھی ابھی تیرے گھر میں لڑکا پیدا ہوئے گا اور یا رسول اللہ کی شان فرما دا ہو با ولدی او میرا پتر ہوئی گو ہو با ولدی و محبوبی او میرا پتر بھی ہوئے گا تے میرا محبوب ہوئے گا رسول اللہ میرا پتر تیرا محبوب فرمایا حیرت میں کیوں جاننا ہے وہ وہ محبوب و ربی او میرا بھی محبوب ہوئے گا تے میرے رب دا بھی محبوب ہوئے گا سبحان اللہ بے شک جب پیدا ہو تو اس کی گردن پر میرا پیر ہو اور اس کا پیر کل ولیوں کی گردن پر اعلیٰ حضرت نے اسے نکالنی تشریف جس کی ممبر بنی گردن اولیاء اس قدم کی کرامت لاکھوں اس قدم کی کرامت لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام دیکھو اس ایک لفظ بھی نہیں نکلتا جی میں اعلیٰ حضرت نے پورے قصیدے لکھ چھڑے حضرت سبحان اللہ دادی ایک مولوی آ گیا اکڑ گا ہمارے مولانا نے بڑی نعت لکھی ہے میں کہا اگر اعلیٰ حضرت دے ایک مصرے جیڑی ہوئے تو میں ان دا مرید ہو جاؤں گا سنیا کہ کیڑی میں کہ میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام اس کا جواب لاؤ اس مصرے کا جواب لاؤ اور اس مصرے سے کوئی بہتر مصرا کہہ دے تو میں مرید ہو جاؤں گا مصطفیٰ جان کیونکہ ہر روزہ تھی پڑھنے ہیں نا مولانا حق جی کبھی خیال نہیں کیتا کبھی خیال کرو مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام غوث اعظم امام تو کون بنو کا جلوائی راز قدرت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ سو لڑکا جی راتی صبح گیان میں پیدا ہوئی گا یارہ سو دا یارہ سو ہی ولی اللہ بن جائی گا پہلا
مہینہ ربیع الاول دے دوسرا مہینہ ربیع الثانی دے نہیں سمجھتے تسی یار ربی دا معنی بہار ہے اول دا معنی پہلی پہلے مہینے دا نام ہے ربیع الاول پہلی بہار اور اس مہینے دا نام ہے ربیع الثانی دوسری بہار پہلے مہینے دے وچ او نبوت دی بہار آئی اور اس مہینے وچ ولایت دی بہار سید الانبیاء دا ہے اور اے مہینہ سید الاولیاء دا ہے سبحان اللہ صاحب بڑے بد بد کے گلاں کر دے ہو میں آ گیا جی میرے غوث پاک نے جمدی روزہ رکھیا سبحان اللہ اگل لگا انہاں بریلویاں نوں ایو دیاں گپاں سنائیاں گا کیا بات اگلی بچیاں نے بھی روزہ رکھیا مولوی جی کدی بچہ روزہ نہیں رکھ سکتا تے نہ بچے نو پتا ہے میرا میں روزہ فرض ہے کہ نہیں میں کہ قرآن سمجھدا ہے کہ جی سمجھ مریم پتر جم کے لے قوم نے آخیا کہ تو لے آندے ویاہ تے تیرا ہویا کوئی نہیں اس نے آخیا میں روزہ رکھیا چپتا میں بولنا نہیں ماں نے آخیا میں چپتا روزہ رکھیا کیوں جی قرآن کیویں ہوگا کھلنے مو نظر تو للرحمن صوما میں رب واسطے روزہ رکھے ہے میں رب واسطے روزہ رکھے میں بولیا نہ بولنا نہیں میں چپ کر میں چپ دا روزہ رکھے ہے پھر بولنے کا کون بولی بولتا جی تو نہیں بولنا قرآن کہندا ہوئے بولے گا کون فاشارتی لئی ماں نے اشارہ کیتا جے پوچھنا جے تے ایسے تو ہی پوچھ لو کیا بات سبحان اللہ سبحان اللہ یہ کہ میں بصیر پور تقریر کیتی حضرت جی اور میں فخر نال نہیں کہندا حضرت مولانا فقیہ آدم نور اللہ صاحب فرمان لگے مولوی جی تیرے وچ او شے بولدی جڑی کسے مولوی وچ نہیں بولدی بے شک بے شک فرمایا فاشارت الی اون دے ویلے اشارہ کیتا اسے تو پوچھو انہاں آکھیا اگے تو ساڈا مذاق اڑایا قوم دا بغیر باپ دے پتر تے تیرا خاندان کی ہو جی تیرا پیو کی ہو جی تیری ماں کی ہو جی سی کہ تو اے کی کرتوت کیتا ہے تے ہن دوہا مذاق کہنی اسے تو پوچھو کری او بچہ جمدا وی بولیا دوہا مذاق کے قوم نال جس ویلے انہوں نے غصے نال آ کے آ یہ نہیں بولے گا اللہ فرماتا ہے عیسیٰ علیہ السلام نے آ کے انی عبداللہ وعطانی الکتاب وجعلنی نبیا میں اللہ دا بندہ وا حرام دے اللہ دے بندے نہیں جے جڑا نبیاں تے اعتراض کرن ہوندے ہی حرام دے نے گل نہیں سمجھدا یہ سارا اندے وچ نکلدا ہے بے شک سمجھیا ان جی جادو جڑا تے سر چڑھ کے بول لے انی عبداللہ میں اللہ دا بندہ ہاں میں اللہ دا بندہ ہاں وعطانی الکتاب میں نو کتاب بھی دیتی زو وجعلنی نبی میں نبی بن کے آیا میں آکھا ملا جڑا رب موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام نو پنگوڑے دے وچ بلا سکتا ہے وہ میرا رب غوث نو روزہ بھی رکھا سکتا ہے آخری گل میں تھک گیا تے بڑا شروع آیا اشرا بے غوث آدم گلشن گلزار مست اشرا بے غوث آدم اتھے جاندی مستی آ رہی شاخ مستو میوہ مستو برگو مستو بہار مست
ਰੋਸੂ ਵੇ ਬਗਦਾਦ ਤਾਂ ਬੀਨੀ ਦਰੋ ਦੀਵਾਰ ਮਸਤ ਅੰਦਰ ਜੇ ਮਸਤੀ ਵੇਖਣੀ ਤਾਂ ਬਗਦਾਦ ਟੁਰ ਜਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉੱਥੇ ਦੇਖੋ ਦੀਵਾਰਾਂ ਮਸਤ ਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਮਸਤ ਨੇ ਰੋਸੂ ਵੇ ਬਗਦਾਦ ਤਾਂ ਬੀਨੀ ਦਰੋ ਦੀਵਾਰ ਮਸਤ ਖਾਨਾ ਮਸਤੋ ਸ਼ਹਿਰ